और इसके लिए जनाब इब्राहिम साहब आपने मुबारकबाद है और
तरफ से क्योंकि हमारा नया स्टेट है, दो साल घूमने को जा रहे हैं, हमारा स्टेट बन के है और दो साल में खासतौर पर हमारे स्टेट में जो नॉन ऑर्डर सिचुएशन है और जो माइनॉरिटीज डेवलपमेंट है और खासतौर पर जो सहाफियों और जर्नलिस्टों की जो हिम्मत अफजाई की जा रही है उसके लिए हमारे हुकूमत तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर जनाब के चंद्रशेखर साहब और उनकी पूरी टीम हाजिर मुबारकबाद है। और मैं ये कहना चाहूँगा आपसे कि वो मेरा ताल्लुक कांग्रेस से है, मैं ये कहूँगा कि हमारे उत्तराखंड के जो चीफ मिनिस्टर जनाब रमेश रावत साहब थे वो एक महीना पहले जब बजट पेश करने वाले थे उससे आठ दिन पहले मुझे फोन किया है और उन्होंने पूछा कि हरी साहब बहुत कुछ पढ़ा हूँ बहुत कुछ सुना हूँ मैं तेलंगाना में जो माइनॉरिटी स्कीम्स है उसके बारे में तो वहाँ पे कौन से स्कीम्स है, मैं चाहता हूँ कि वो आप स्कीम्स के समरी बना के मुझे भेजे। तो मैं यहाँ पे जो हमारा बजट मैं पेश करने जा रहा हूँ उस बजट में मैं उसको समझे आप पेश कर सकूँ और उसको मैं यहाँ पे इम्प्रूव कर सकूँ। तो मैंने फोन पे चंद स्कीम्स जो थे मुझे याद थे क्योंकि इतने ज्यादा स्कीम्स है कि याद कर याद रखना भी हमको मुश्किल हो गया है तो मैंने उनको फोन पे बताया तो उन्होंने कहा कि क्या ये स्कीम्स सिर्फ पेपर पे रह जाएंगे इस पे सोचे अमल भी हो रहा है। तो मैंने कहा कि जितने स्कीम्स मैंने आपको बताए हैं इस पे पूरा का पूरा इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है और खासतौर पर जब मैंने ओवरसीज स्कीम के बारे में बताया स्टूडेंट्स की तो उन्होंने कहा कि क्या ये ग्रांट है या लोन की शक्ल में स्टूडेंट्स को दे रहे हैं। तो जब मैंने कहा कि नहीं ये लोन नहीं है बल्कि ग्रांट है तो उन्होंने बहुत सराहा इसको। तो मैं समझता हूँ यहाँ सबके लिए काबिल फख्र बात है कि आज हमारे बीच एक ऐसे अखिलती हमदर्द चीफ मिनिस्टर मौजूद है जिसके लिए मैं समझता हूँ कि हमको हमारी किसी भी सियासी पार्टी से वाबस्तगी हो उसके ऊपर उठ के हमको सराहना चाहिए और खासतौर पर हमारे बीच जनाब मोहम्मद महमूद अली साहब की मौजूद की इस बात की गवाही देती है कि कितनी दिलचस्पी के साथ वो हमारे बीच पे आते हैं और हम सबकी हिम्मत अफजाई करते हैं। वो कभी यही नहीं देखते कि ये किस पार्टी से ताल्लुक रखता है या किस ग्रुप से ताल्लुक रखता है। महमूद भाई मैं समझता हूँ कि उन्होंने कभी भी कुछ भी डायरी में चाहिए या कुछ भी हम नंबर चाहिए तो हमेशा हम डायरी देखते हैं और लोगों से हम कॉन्टेक्ट होने के लिए हमें बहुत आसान होता है। और जैसा कि आप जानते हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बहुत जरूरी है और अल्हम्दुलिल्लाह हम जब आपने देखा हमेशा महमूद अली साहब प्रेस मीडिया के हमेशा इज्जत करते हैं चाहे कितने भी बिजी हो कितने भी प्रोग्राम्स हो वो हमेशा मीडिया को बहुत इज्जत देते हैं। और साथ आज महमूद अली साहब का सीएम साहब से प्रोग्राम था लेकिन उसके बावजूद भी वो चाहते थे तो नहीं आ सकते थे, कह नहीं सकते थे कि मैं बिजी हूँ बात नहीं कोई और देख ले मगर क्योंकि मीडिया का मसला है इब्राहिम भाई का मसला है तो वो अपना टीम के वक्त निकाल कर कितने भी बिजी हो जाए वो बराबर आते हैं। मेरे भाइयों मीडिया जो होती है एक लीडर को बनाती है और एक लीडर को मिटाती है चाहे कोई भी पार्टी हो कांग्रेस पार्टी हो टीआरएस पार्टी हो मीडिया का बहुत बड़ा उसमें वो होता है और मीडिया चाहे तो कुछ भी कर सकती है। मैं फिर एक बार इब्राहिम भाई को मुबारकबाद देता हूँ इंशाअल्लाह और मैं आप लोगों का मंगूर मशहूर हूँ कि मुझे बोलने का मौका दिया गया। शुक्रिया और आज की बरकती शख्सियत जनाब इब्राहिम साहब और मैं सबसे पहले तो इब्राहिम साहब को और उनकी पूरी टीम को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने बहुत ही मेहनत से लगन से काफी कोशिश के बाद इस शहरी की इशारत अमल में आई है क्योंकि यहाँ पर मौजूद बहुत कम लोग वाकिफ होंगे कि डेयरी किस तरह बनती है क्योंकि मुझे इसलिए पता है कि मैं भी डेयरी शायद किया हूँ उर्दू में पहले लिखी तो उसमें कितनी मेहनत होती है डेयरी शायद करने में तीन चार महीने लग जाते हैं उसमें नाम लिखना होता है उसके स्क्रीन देखना होते हैं टेलीफोन नंबर देखने होते हैं और खासतौर पर डेयरियाँ कई किस्म की होती है। एक तो ये होती है कि प्राइवेट डेयरी हम मार्केट से खरीद लेते हैं बस उसमें प्राइवेट इंफॉर्मेशन होता है। दूसरी ये होती है कि गवर्नमेंट की डेयरी होती है उसमें सिर्फ गवर्नमेंट का इंफॉर्मेशन होता है लेकिन
انفارمیشن بھی ہے اور گورنمنٹ کا انفارمیشن بھی ہے. یہ بہت بڑی بات ہے کہ دو انفارمیشن ایک جگہ پر ہم کو اس ڈائری میں مل جاتے ہیں. میں صرف پرائیویٹ انفارمیشن میں ایسا نہیں کہ چھوٹی موٹی چیزوں کو اس میں ایڈ کیا گیا, بلکہ شعبے گرام کے نمبر اکثر یہ ہوتا ہے کہ دوسری ریاستوں کے بہت سارے لوگ مجھے اردو اکیڈمی کے چیئرمین وغیرہ بات کرتے ہیں اور ہماری ریاست کے شعرا کے فون نمبرات پوچھتے ہیں. تو فون شعرا کے فون نمبرات ہیں, اس میں اس کے علاوہ علماء مشاہدین حکومت کے اسکیمات اور ریاست تلنگانہ کے سارا انفارمیشن اس ڈائری میں موجود ہے. لیکن میری ابراہیم صاحب سے گزارش ہے, کیونکہ گزشتہ سال بھی میں شرکت نہیں کیا تھا کسی وجہ سے میں باہر تھا, لیکن پچھلا سال بھی انہوں نے اپریل کے مہینے میں ڈائری کو ریلیز کیا اور یہ سال بھی اپریل کے مہینے میں اس کی ریلیز ہمارے رسم اجرائی کے عمل میں آ رہی ہے. آپ تھوڑی سی کوشش کر کے اس کو جنوری کے مہینے میں اس کی اشاعت کریں تو بہت بہت بہتر رہے گا, تاکہ لوگوں تک صحیح انفارمیشن صحیح وقت پر لوگوں کو مل جائے گا. میں واشنگ کی سہولت دی گئی ہے تو اس مرتبہ آپ کوشش کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے. 1000 حجیوں کے لیے آپ کی کوشش جاری ہے, انشاءاللہ وہ بھی کام ہو جائے گا. ہماری ریاست تلنگانہ حصوں سارے ہندوستان میں نمبر 1 اسٹیٹ ہے. آپ دیکھیے ایک زمانے میں ایک دور تھا شمالی ہند کو اردو کا مرکز کہا جاتا تھا, لیکن آج یہ کہا جا سکتا ہے کہ حیدرآباد اور ریاست تلنگانہ اردو کا مرکز ہے. آپ دیکھیے یہاں پر اردو کے بڑے بڑے اخبارات شائع ہوتے ہیں, یہاں سے بڑے بڑے رسائل شائع ہوتے ہیں, اردو کی ڈائریاں شائع ہوتی ہیں, اردو یونیورسٹی یہاں پر ہے, اردو کے سیٹلائٹ ٹی وی چینلز یہاں پر ہے جو کوئی اور ریاست میں موجود نہیں ہے. تو یہ سارے کا سارا کریڈٹ ہمارے نائب وزیر اعلیٰ اور ہمارے وزیر اعلیٰ کو جاتا ہے اردو کی سرپرستی اور اقلیتوں کی سرپرستی کے لیے. میں آخر میں پھر ایک مرتبہ ابراہیم صاحب کو جب تلنگانہ اسٹیٹ کا ہوا اردو کی حالت بہت بری,
آج الحمدللہ اللہ کے فضل سے کے سی آر صاحب کی جد و جہد سے اور محمود علی صاحب کی جد و جہد سے آج ہمارے یہ چیچی منسٹر اور مسٹر منسٹر کے صاحب کی جد و جہد سے ہم دیکھ رہے اردو زبان کو ایک آپ کو مل رہا. کیونکہ آج میں جب پی ایچ ایف سی میں گیا پہلے ہمارے کو ایک دیکھا سب کو اسپیچز جو ہے اردو میں آئے تیلگو میں آئے اردو میں آئے سب میں اردو میں جب اسپیچ آئے تو دیکھا کہ بھائی ہینڈ لکھ کیا سب کو ٹی ٹی پہ گیا ہمارے اردو میں کیا ہے بھائی ہینڈ لکھ کے اظہار کر کے بھیجے ہوئے تو نہیں صاحب اردو ٹرانسلیشن ہے مگر اردو ٹی ٹی پہ کا کیا لکھے تو جس کا حکومت ہمیں اردو زبان کے ساتھ بول ناانصافی ہوئی مگر ہم آتے ہی اس میں امیڈیٹ چینجز کرے اردو ٹرانسلیٹر کو بھی اور مشاعرے کے نمبر پہ رکھنا یہ پہلی بار سمجھتا ہوں کیونکہ کبھی بھی پولیٹیکل ایز اور مشاعرے کو کبھی ملا ہی نہیں گیا تو اس کی پہلی بار آج پورے مشاعرے میں ان کو لے کر اور پورے ڈپارٹمنٹس کو لے کر پولیٹیکل ایز کو پوروں کو ایک ہی دیا سے ایک ہی رکھنا میں سمجھتا ہوں پہلی بار ہوا ہے اس کی عبدالرحیم صاحب کو داد دینا چاہیے اور اسی کے ساتھ ساتھ میں میرے سامنے بیٹھے پورے بھائی کو گزارش کرتا ہوں اردو زبان کو انشاءاللہ ایک اعلیٰ مقام ضرور ملے گا کیونکہ تلنگانہ بسنے سے پہلے ہی محمود علی صاحب کے ساتھ سی ایم کے سی آر صاحب کئی بار ڈسکس کریں جو اردو زبان کو ختم کیا جا رہا ہے جب علیحدہ تلنگانہ بن جائے گا انشاءاللہ اردو کو پھر سے مقام دلایا جائے گا. کئی بار کے سی آر صاحب نے کہا اسی راستے پہ جاتے ہوئے الحمدللہ ہر ڈپارٹمنٹ میں ہر جگہ پر اردو کو اعلیٰ مقام دیا جا رہا ہے جلد سے جلد اردو کو اچھا سے اچھا ان شاء اللہ اعلیٰ مقام دیا جائے گا. اتنا وقت دینے کے لیے کیونکہ وہ بہت دیر سے اب ارجن صاحب ہم تو ویٹ کر رہے ہیں معافی چاہ رہا ہوں لے کر کیونکہ ابراہیم صاحب بولے مگر پھر بھی آج واقع بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارے ساتھی جرنلسٹ جن کا تعلق الیکٹرانک میڈیا سے ہے انہوں نے بہت اچھی ٹریننگ نکالی ہے انفارمیشن کے لیے اس کا نام جو ہے تلنگانہ اردو جرنلسٹ ٹریننگ. اس کے اندر تقریباً بہت سے انفارمیشن بڑی محنت سے اور خاص بات ہے کہ وہ بہت محنت کرتے ہیں چینل پر بھی بہت محنت کرتے ہیں اور ہمیشہ اس سفر حسن مقدس بھی انہوں نے ٹریننگ نکالی تھی کہ لوگوں کو معلومات کے سلسلے میں آج دوسری تیسری ٹریننگ کا حصہ تیسری ٹریننگ کا اہتمام اور اس حصہ تقریب میں خاص طور سے میرے چھوٹے بھائی جو 14 سال سے میرے ساتھ کام کرتے ہیں ویسے تو پورے بھائی کام کرے پر جیسا مودی صاحب بولے پر ایک کا نمبر لگا دوسرے کا نمبر ضرور لگے گا. میں سب کو آج زمین دلاتا ہوں جتنے بھی وہ پارٹی میں کام کرے ضرور بہت عمارت پر غور کریں جو لوگ پہلے سے پارٹی میں کام کریں انہیں ضرور